يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي اللهم ربنا الحمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين حضرات محترم بہت سارا تحقیقی کام ہوا اور بہت سی نشستیں اور گفتگویں آپ کو اس موضوع پر ملیں گی کہ اسلام میں والدین کے حقوق کا تذکرہ بڑے واضح انداز میں پیش کیا گیا ہے. بہت اس پر کام ہو چکا کہ والدین کے حقوق کے حوالے سے آیات قرآنیہ کو اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو جمع کیا جائے اور پھر ان کے ذریعے سے وعظ و نصیحت کا ایک سلسلہ شروع کیا جائے. اور پچھلے کچھ صدیوں سے اس کی ضرورت اس لیے بھی پیش آئی کہ والدین کی سب سے زیادہ جو فرمائش ہوا کرتی تھی وہ یہ تھی کہ ہماری اولاد ہمیں اس طرح سے اوبے نہیں کرتی، ہمارا احترام نہیں کرتی، ہماری بات کو تسلیم نہیں کرتی. جب سے سائنس اور ٹیکنالوجی کا یہ دور شروع ہوا ہے، خاص طور پر اولادوں نے اپنے بزرگوں کو اس اعتبار سے ناواقف سمجھنا شروع کر دیا. جاہل کا لفظ شاید کچھ زیادہ سخت ہوگا لیکن کیفیت کو یہی لفظ پورا کرتا ہے. ناواقف سمجھنا شروع کر دیا کہ وہ جس ٹیکنالوجی کا علم ہمارے پاس ہے، وہ ہمارے والد صاحب کے پاس، وہ ہمارے دادا جان کے پاس، ہمارے نانا جان کے پاس وہ علم نہیں ہے. تو انہیں یہ باور کروایا گیا کہ آپ کے گرد و نواح میں ہر وہ شخص جو نئی ٹیکنالوجی سے واقف نہیں ہے وہ ایک ناواقف قسم کا آدمی ہے، اور گویا یہ کہ کوئی قریب قریب جاہل ہے، اور وہ جو آپ کو نصیحت کرے گا یا آپ کو زندگی گزارنے کا کوئی طریقہ بتائے گا تو آپ نے اس کی نصیحت کو ایسے ہی لینا ہے جیسے آپ کسی بھی ناواقف اور جاہل آدمی کی بات کو سمجھتے ہیں. تو پچھلے کوئی ایک ڈیڑھ صدی سے یہ معاملہ چلا کہ والدین کی طرف سے اس بات کی پرزور فرمائش آیا کرتی تھی کہ والدین کے حقوق پر گفتگو ہونی چاہیے اور کوئی ایسی نشستیں منعقد ہونی چاہیے جہاں اولادوں کو نصیحت کی جائے. اور بعض اوقات اس کا ایڈورس افیکٹ بھی سامنے آیا، یعنی نصیحت اوور ڈوز ہو گئی اور اولادوں کے اندر نصیحت کو قبول کرنے کا جو مادہ تھا وہ ختم ہو گیا. اس لیے کہ جس سائنس اور ٹیکنالوجی کی تعلیم نے انہیں یہ بتایا ہے کہ ان کا باپ ایک ناواقف آدمی ہے، وہی سائنس ان کو یہ بتا رہی ہے کہ وہ جو مولوی صاحب ممبر پہ بیٹھے ہیں نا، آتا جاتا ان کو بھی کچھ نہیں ہے. لہذا وہ ایک کیفیت یہ ہوئی کہ اصلاح کا مادہ کم سے کم تر ہونا شروع ہو گیا. لیکن میرا آج کا موضوع والدین کے حقوق پہ نہیں ہے. ہمارے معاشرے کا، ہماری سوسائٹی کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے حقوق یاد رہتے ہیں
और हम अपने फराइज भूल जाते हैं। हम ये तमन्ना करते हैं, हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारे हुकूक जहां जहां से हमें मिलने चाहिए वहां वहां से पूरी तरह से अदा किए जाएं, लेकिन हमारे फराइज उस जमन में क्या थे ये अक्सर औकात हमें भूल जाता है। एक साहब आए कहने लगे जी मेरा बेटा जो है वो बिल्कुल मेरे हाथ से बाहर निकल गया है और बड़े गलत रास्ते पे चल पड़ा है, तो आप उसे बुला के समझाएं कि वालिदैन के हुकूक पूरे किया करें। तो मैंने उनसे कहा कि आपने अपने फराइज पूरे किए थे? तो आगे से बड़े हैरान होकर फरमाने लगे कि वालिदैन के भी कोई फराइज होते? भाई हमारे फराइज तो यही थे कि हमने उनको खाने पीने को दिया, वो बच्चे थे तो हमने उनके दूध का, उनके पैम्पर्स का, उनके कपड़ों का एहतमाम किया, उन्हें एक अच्छे स्कूल में दाखिल करा दिया, उनके खाने पीने का बंदोबस्त किया, उनका लिबास अच्छा रखा, हमने तो ये सब किया है। कुछ और जरा तौफीक हो गई तो बच्चों को हफ्ते में एक दफा कुछ सिंधबाद या फनलैंड का चक्कर भी लगवा लाए, तो ये तो हमने हुकूक ओवरलोड कर दिए। औलाद के हुकूक तो हम अदा करते रहे, लेकिन ये जहन में रखिएगा कि औलाद का नान नफका सिर्फ औलाद का हक नहीं है, बल्कि मैं जुमला बड़ा सोच समझ के कहने लगा हूं कि औलाद के इस दुनिया में आने से पहले उसके हुकूक का आगाज हो जाता है। हमारे दीन ने सिखाया है अपनी औलाद के लिए अच्छी मां का इंतखाब करो। औलाद तो आई नहीं दुनिया में अभी, वो तो शादी होगी तो उसके बाद का प्रोसेस है ना औलाद का पैदा होना, लेकिन उससे पहले कहा गया कि अपनी औलाद के लिए अच्छी मां का इंतखाब करो। इसका मतलब यह है कि ऐसी औरत से शादी करो जो औलाद तुम्हें अल्लाह अता फरमाए वो औरत मां बन के उसकी अच्छी तरबियत करने वाली बने। सिर्फ जब रिश्ते देखा करो तो अच्छी बीवी ना ढूंढा करो बल्कि अच्छी मां का इंतखाब किया करो। तो औलाद के हुकूक में से एक हक है कि उसका बाप उसके लिए अच्छी मां का इंतखाब करे। फिर वो बच्चा दुनिया में आ गया, उसका हक है कि उसका बाप उसका अच्छा नाम तजवीज करे, मुसलमानों वाला नाम तजवीज करे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी आया, उसने कहा मैं आप पर ईमान लाना चाहता हूँ, कलमा पढ़ना चाहता हूँ, मुझे कलमा पढ़ाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कलमा पढ़ाया और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहला सवाल किया तेरा नाम क्या है? उसने कहा मेरा नाम अब्दुल उज्जा है, उज्जा का बंदा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या तेरे माँ बाप को मालूम नहीं था कि वो तेरा कोई अच्छा नाम रखते? तो आज के बाद तो अब्दुल उज्जा नहीं है तो अब्दुल रहमान है, रहमान का फौरन नाम तब्दील कर। यानी ये गलती वालिदैन से हुई और वो उन्होंने उसका नाम अच्छा तजवीज नहीं किया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम को तब्दील फरमा। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी औलादों के अच्छे और खूबसूरत नाम रखा करो और मेरी उम्मत में खूबसूरत नाम अब्दुल्ला और अब्दुर्रहमान है, तजवीज भी कर दी। अभी मुहर्रम का महीना शुरू होने वाला है इंशाल्लाह, हम याद करेंगे सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कुर्बानी और उनकी सीरत और उनका किरदार किस बुलंदी और रफ़त पर था। ये वाक़या करबला के हवाले से चीज़ों को समझना और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सीरत और किरदार पर गौर व फ़िक्र करना ये बहुत अच्छी बात है और ये ऐसा करना चाहिए, इसकी नशस्तों का अहतमाम होना चाहिए। लेकिन एक दूसरी शय की तरफ आज तवज्जो दिला रहा हूँ कि कभी आपने ये सोचा कि जिस हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दीन के लिए इतनी बड़ी कुर्बानी की थी उनकी बचपन में तरबियत किसने की और कैसे की? हम अपने बच्चों से ये उम्मीद तो रखते हैं कि वो मोहम्मद बिन कासिम और सलाहुद्दीन अयूबी और तारिक बिन ज़ियाद वाले किरदार और अखलाक पेश करें, लेकिन क्या हमने उनकी उस नहज पर तरबियत करने की कोशिश भी की? बच्चे का नाम उसकी शख्सियत पर कितना असर डालता है हमने कभी सोचा ही नहीं। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तजवीज फरमाया और फिर उनकी तरबियत आप देखिए कि क्या है।
یعنی ہم میدان بدر پہ پہنچ جاتے ہیں, غار حرا کو بھول جاتے ہیں. وہ کیفیت ہے ہماری, ہمیں میدان کربلا تو یاد ہے لیکن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو تربیت کی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور خود سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, اور سیدنا فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, اس تربیت کی طرف وہ نہج, وہ راستہ, وہ ہمیں اس کی طرف توجہ دینے کا یاد نہیں رہتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کے ممبر پہ تشریف فرمائے. اب کبھی آپ سوچیں کہ اس طرح کی کوئی حرکت ہمارا کوئی امام اور خطیب کہیں کر بیٹھے خدا نہ خواستہ, تو نمازی نہیں اس کو جینے دیں گے, اس کی شہادت تو انشاءاللہ مطلوب و مقصود مومن ہو گئی نا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیتے ہوئے ممبر سے اترے. بعض اوقات ہوتا ہے ہم خطبہ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو وہ یعنی بعض اوقات گلا خشک ہو جاتا ہے اور ذرا ایک لمحے کے لیے سانس لینے کے لیے رک جاتے ہیں تو فوراً سارے چہرے اوپر اٹھتے ہیں اس امید پہ کہ مولوی صاحب کو خطبہ کھل گیا. ایسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منبر سے اترے اور اتر کے صفوں کے درمیان میں سے نکلتے ہوئے گئے اور دروازے پہ, مسجد نبوی کے دروازے پہ سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے گود میں اٹھایا اور اٹھا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ لا کے بٹھا دیا اور پھر اپنے خطبے کو دوبارہ سے شروع کر دیا. کیا ہم نے اپنے بچوں کو مسجدوں کے ساتھ فیملیئر کیا ہے کبھی؟ کیا ہم نے یہ سوچا کہ اپنے بچوں کو مسجد لے کر جایا کریں, وہ اگر ابھی نماز نہیں بھی پڑھ سکتے تو انہیں نماز پڑھتے ہوئے لوگوں کو دکھائیں, وہ دیکھیں کہ یہاں پہ نماز پڑھی جاتی ہے. ایک صاحب کہنے لگے بھائی میرا بیٹا نماز نہیں پڑھتا, میں تو اسے اتنی دعا کرتا ہوں. اب جملہ سنیے گا, یہ لطیفہ نہیں سنا رہا, یہ میرے ساتھ ہوا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اتنی دعا کرتا ہوں کہ میرا بیٹا نماز پڑھا کرے. بھائی ہم تو پڑھتے نہیں ہیں, چلو ہماری اولاد ہی نماز پڑھ لیں. ہم تو پڑھتے نہیں, ہماری اولادیں نماز پڑھیں. تو میں نے کہا حضرت جب تک آپ خود نماز نہیں پڑھیں گے آپ کی اولاد بھی نماز نہیں پڑھے گی. ایک انسان اندھا ہے نا, نابینا ہے, تو اس کے پاس دیکھنے کی صلاحیت نہیں ہے, تو اس کے باقی جو حواس ہیں نا اللہ تعالیٰ ان کی صلاحیت کو تیز کر دیتا ہے. ایک بچہ چھوٹا ہے ابھی, اس میں بولنے کی سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر نقل کرنے کی جو صلاحیت ہے اس کو رکھ دیا. وہ دیکھتا ہے, وہ کاپی کرتا ہے اپنے والدین کو, اپنی ماں کو, اپنے باپ کو, وہ کیا کر رہے ہیں, وہ نماز پڑھتے ہوئے انہیں دیکھتا ہے, گھر کے اندر اپنی والدہ کو نماز پڑھتے دیکھتا ہے, اپنے والد کو مسجد میں نماز پڑھتے دیکھتا ہے, وہ ان چیزوں کو کاپی کرنے کی کوشش کرتا ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے گھروں کو قبرستان نہ بنایا کرو, اپنے گھروں کو قبرستان. آپ کبھی اندازہ لگائیں ہمیں قبرستان میں کتنی وحشت ہوتی. کبھی جاتے ہیں تو ایک خوف کی کیفیت طاری ہوتی ہے اور یہ کوشش ہوتی ہے کہ بس جائیں اور فاتحہ پڑھیں اور دعا کریں اور وہاں سے واپس لوٹ آئیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ. تو پوچھا گیا کہ قبرستان گھر کیسے بنیں گے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نوافل اپنے گھروں میں جا کر ادا کیا کرو. فرض نماز تو مردوں کی مسجد میں ہے, تو نوافل کہاں ادا کرنے؟ گھروں میں ادا کرنے. نوافل کی جماعت نہیں ہے, نوافل گھروں میں ادا کرو. اس لیے کہ جب تم گھروں میں نوافل ادا کرو گے تو تمہاری اولاد تمہیں نماز ادا کرتے ہوئے دیکھے گی, تو تمہاری نقل کرنے کی کوشش کرے گی, ان کے ذہنوں میں ایک تجسس پیدا ہوگا کہ ابا جی کیا کر رہے ہیں, تھوڑی سی سمجھ آئے گی. پہلے تو کاپی کرتے کرتے, وہ بالکل امام غزالی رحمت اللہ علیہ والی بات, بہت خوبصورت جملہ ہے, بس ذرا سمجھنے والا. امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ہر عمل پہلے ریا ہے. آپ کہیں گے ایسا کیسے ہو سکتا ہے, لیکن ہوتا ایسا ہی ہے. پریکٹیکلی آپ دیکھیں تو ایسا ہی. امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ہر عمل پہلے ریا ہے, پھر عادت ہے, اور پھر عبادت ہے. وہ عمل شروع ہوا ہے نا, اس کا آغاز ہوا ہے تو دکھانے سے ہوا ہے. بچہ نماز پڑھے گا تو اس لیے پڑھے گا کہ مجھے سارے دیکھ رہے ہیں, اور یعنی وہ ایک کیفیت ہوگی, ابھی اسے اس بات کا شعور نہیں ہے.
ابھی وہ تدریج اس یعنی لیول تک نہیں پہنچی, اسے شعور نہیں ہے کہ میں کس لیے نماز ادا کر رہا ہوں. اس نے نماز پڑھنی کس لیے ہے کہ ابا جی خوش ہوں گے, اما جی خوش ہوں گی, شاباش ملے گی, چاکلیٹ ملے گی, ٹوائے ملے گا. سب سے پہلے وہ عمل کیا ہے؟ ریا. اس کے بعد وہ عادت بن جائے, عادت بن جائے, اور عادت جب کنٹینیو رہے گی اور پھر جب شعور آنا شروع ہوگا اور پھر جب سمجھ میں آنا شروع ہوگا اور پھر جب وہ حاضری کی کیفیت اللہ تعالیٰ عطا فرما دیں گے تو پھر بہرحال یہ کہ وہ عادت عبادت بن جائے گی. اس لیے کہا گیا اپنے گھروں میں نوافل ادا کیا کرو, تمہارے بچے تمہیں دیکھیں, تمہیں کاپی کرنے کی کوشش کریں, اپنے بچوں کو مساجد کے ساتھ فیملیئر کیا کرو, ان کا ایک تعلق مسجد کے ساتھ بن جائے. کتنے لوگ ایسے ہیں جو آ کے یہ سوال کرتے ہیں, جی وہ بیٹا 10 سال کا ہو گیا جی نماز نہیں پڑھتا, اجازت ہے ڈنڈا لگانے کی؟ حدیث میں ہے نا یہ حدیث, یعنی جب کوئی شخص باپ بنتا ہے نا اور اس کی اولاد 10 سال تک پہنچتی ہے تو آپ یہ یقین مانیں, مجھے تو آج تک کوئی ایسا شخص نہیں ملا جس کو یہ حدیث زبانی یاد نہ ہو کہ بچہ 10 سال کا ہو کے نماز نہ پڑھے تو کیا کریں, ڈنڈا استعمال کریں. لیکن سوال یہ کہ پہلے 10 سالوں میں آپ نے اسے نماز پڑھنے کی کوئی ترغیب دی ہے؟ آپ نے اس کا کوئی ربط ضبط کوئی تعلق قرآن کے ساتھ جوڑا ہے؟ ایک شادی کی تقریب میں بیٹھے ہوئے تھے تو ایک صاحب اٹھ کے ملنے آ گئے, ساتھ انہوں نے چھوٹے سے بچے کی انگلی پکڑی ہوئی ہے اور آ کر انہوں نے یعنی سلام لیا اور پھر کہنے لگے کہ یہ میرا بیٹا ہے جی, اس کے سر پہ ہاتھ پھیر دیں. اب وہاں ہم نہ ہاں کرنے جوگے اور نہ کرنے جوگے, تو پھر کہنے لگے ابھی آپ کو ٹونکل ٹونکل سنائے گا, ابھی آپ کو ہمٹی ڈمٹی سنائے گا, چلے بیٹا سنائے. اچھا اس نے وہ انگریزی کی نظم بھی سنا دی, بڑی اچھی پڑھی. تو میں نے اسے فرمائش کی, میں نے کہا بیٹا آپ کو کوئی چھوٹی سی سورت قرآن کی آتی ہے؟ وہ اپنے باپ کے چہرے کی طرف دیکھے اور باپ میری طرف دیکھے. میں نے کہا چلیں کلمہ تو آتا ہوگا, آپ کے بابا نے آپ کو کلمہ تو سکھایا ہوگا. تو بڑا شرمندہ تھا کہ کہنے لگا ابھی تو بچہ ہے جی, بڑا ہوگا تو سیکھ جائے گا. میں نے کہا یہ ٹوئنکل ٹوئنکل سکھاتے ہوئے نہیں آپ نے سوچا کہ ابھی یہ بچہ ہے بڑا ہوگا سیکھ لیا؟ وہاں تو آپ نے کہا بس کسی طریقے سے جھولے سے باہر نکلے, پنگوڑے سے باہر نکلے اور اسکول میں چلا جائے. وہاں نہیں آپ نے سوچا, آپ نے کبھی اسے وہ دین کی ٹرمینالوجی سکھائی نہیں, آپ نے اسے اللہ کا تعارف ہی نہیں کرایا, اور اگر بالفرض کروایا تو ایسا کروایا کہ جہاں وہ بچہ کسی برے کام سے شرارت سے نہیں رک رہا تو ہم نے اللہ کا انٹروڈکشن دیا کہ اللہ وہ ہے جو ابھی آ کے مارے گا. اور وہ اللہ اپنے بارے میں کیا کہہ رہا ہے؟ حدیث قدسی, یبنا آدم انی لکا محبک, اے آدم کے بیٹے میں تجھ سے بڑی محبت کرتا ہوں, اس کائنات میں مجھ سے نہ میری ماں کو وہ محبت ہو سکتی ہے نہ میرے باپ کو وہ محبت ہو سکتی ہے جو محبت میرے رب کو میرے ساتھ ہے. ہم نے اس محبت کرنے والے رب کا جو تعارف ہے نا معذرت کے ساتھ, وہ ہم نے کسی خوفناک قسم کی شے کا کرایا اپنے بچوں کے سامنے. اس لیے اللہ کے ساتھ ان کی کوئی ایفیلیشن نہیں ہے, کوئی تعلق نہیں ہے. ان بچوں کا حق تھا, اس اولاد کا حق تھا کہ ہم اسے دین سکھاتے, اس رحمت کے ساتھ, محبت کے ساتھ, ڈنڈے کے ساتھ نہیں. یہ حدیث آپ کو یاد ہے کہ 7 سال کی عمر میں نماز پڑھاؤ اور 10 سال کی عمر میں ڈنڈے سے پڑھاؤ. میں ایک نئی حدیث آپ کو نہیں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج اب یہ ممبروں سے بیان ہونا بند ہو گئی. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابی روایت کرتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر درخت کا ایک پھل ہے, ہر درخت کا ایک پھل ہے, اور دل کا پھل اولاد ہے. دل کا پھل اولاد. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اپنی اولاد پر رحم نہیں کرتا اللہ اس پر رحم نہیں کرتا. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 درہم ہیں, 3 درہم, ایک درہم وہ جو تم اللہ کے راستے میں خرچ کر دیتے ہو, جہاد کے لیے خرچ کر دیتے ہو, ایک درہم وہ ہے جو تم فقراء اور مساکین کو عطا کر دیتے ہو, اور ایک درہم وہ ہے جو تم اپنی اولاد پر خرچ کرتے ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ 3rd درہم تینوں میں سب سے خوب ہے, سب سے بہتر ہے. عیاشی پر نہیں,
بلکہ ان کی تربیت پر، انہیں دین سکھانے پر، یہ ان کا حق تھا، ہم نے وہ حق ادا نہیں کیا. ہم بچوں کے بارے میں ہمیشہ یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی بچے ہیں، ابھی کلمہ یاد کرنا اور ابھی نماز یاد کرنا اور ابھی قرآن پڑھنے کی ابھی تھوڑی ان کا کام ہے. اور اس کے بعد جو ہم نے اس سے بڑا ظلم کیا نا جی، بہت خطرناک، بہت خطرناک. ہم نے اس تعلیمی نظام کے حوالے اپنے بچوں کو کر دیا جو بنیادی طور پر ملحدوں کی نرسریاں ہیں، الحاد کی نرسریاں ہیں. یہ میں بلا مبالغہ کہہ رہا ہوں اور یہ کوئی خطیبانہ انداز نہیں ہے، میں خود اس میدان کے اندر کھڑا ہوں نا، میں ساری چیزوں کو دیکھ رہا ہوں، اس لیے میرے علم میں ہے. یہ الحاد کی نرسریاں ہیں جن کے حوالے ہم نے اپنے بچوں کو کیا. یہ بہت اچھی ایک فیلنگ ہے کہ جب آپ اپنے رشتہ داروں کے درمیان میں بیٹھے ہوں، جب آپ اپنے کولیگس کے درمیان میں بیٹھے ہوں، تو آپ بڑے فخری انداز میں بتائیں کہ میرا بچہ فلاں برانڈ کے اسکول میں تعلیم حاصل کر رہا ہے. یہ بہت فخری بات محسوس ہوتی ہے، آپ کو بڑا اندر سے خوشی کا احساس ہوتا ہے. لیکن آپ یقین مانیں کہ وہ بچہ جب اپنی عمر کے اس نوجوانی کے حصے میں پہنچے گا، جو کچھ وہ بنے گا نا، آپ کو اندازہ بھی نہیں ہے. وہ چند لمحوں کے ایک فخر کو حاصل کرنے کے لیے کہ میں فلاں برانڈ کے اسکول میں بچہ پڑھا رہا ہوں، آپ نے اس کی زندگی کو تباہ و برباد کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. آپ نے اسے وہ سائنس پڑھائی، میں سائنس کا مخالف نہیں ہوں، لیکن سائنس پڑھانے کے انداز کا مخالف. ہم نے انہیں وہ سائنس پڑھائی ہے جس نے انہیں دین سے میلوں دور کر دیا ہے. ایک بچہ اسکول گیا اور اس نے اسکول میں جا کر پڑھا کہ میتھس کین نیدر بی کریٹڈ نار بی ڈسٹروئڈ. یہ جو مادہ ہے نا، یہ نہ پیدا ہو سکتا ہے اور نہ یہ ختم ہو سکتا ہے. ٹھیک، پہلے آپ نے سائنس کی وہ پوری جو اہمیت ہے اس کے ذہن میں راجہ کر دی، پکی کر دی. اس کے بعد آپ نے اسے یعنی نیوٹن اور آئنسٹائن کی عظمت کے پہاڑے پڑھا دیے. اسے نہیں پتا میرا نبی کون ہے، اسے نہیں پتا صدیق اکبر کون ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اسے نہیں پتا کہ عمر فاروق کون ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور اس کے ذہن میں آپ نے جازم کر دی سائنس کی محبت اور پھر سائنسدانوں کی محبت. آپ کبھی یہ تجربہ کریں، آپ اپنے بچوں کو کہیں آئزک نیوٹن پہ 5 لائنیں لکھو، آئنسٹائن پہ 5 لائنیں لکھو، سٹیفن ہاکنگ پہ 5 لائنیں لکھو، لکھ دیں گے. اس کے بعد آپ انہیں کہیں ذرا حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ 5 لائنیں لکھو. بڑے خوش قسمت ہیں آپ اگر آپ کا بچہ لکھ گیا تو. آج کے دور میں نے پچھلی مرتبہ جمعے میں جب یہاں موقع ملا تھا آپ سے گفتگو کا، تو میں نے اس میں بھی عرض کیا تھا، اپنے بچوں سے جا کے پوچھیں کتنے آپ کے بچے ہیں جن کو اشرا مبشرا کے نام یاد ہیں. آپ پاکستانی کرکٹ ٹیم کے 11 کھلاڑیوں کے نام آتے ہوں گے، بلکہ پاکستان کے دوسری ٹیموں کے بھی آتے ہوں گے، لیکن اپنے 10 صحابہ کے نام یاد نہیں ہے. آپ سوچیں تو صحیح ہم کس ایجوکیشن سسٹم میں سے اس کو گزار رہے ہیں. اس نے پڑھا مادہ نہ پیدا کیا جا سکتا ہے اور نہ اس کو ختم کیا جا سکتا ہے. ٹھیک، وہ مسجد میں آیا، اب آپ اس کو جمعے والے دن پورا ہفتہ آپ نے اسے اس ایجوکیشنل سسٹم میں سے گزارا، پھر آپ جمعے والے دن اس کا ہاتھ پکڑ کے مسجد میں لے آئے اور مسجد میں مولوی صاحب کہہ رہے ہیں ہر شے کو بنانے والا اللہ ہے. کریئٹر کون ہے؟ اللہ ہے. وہ کہہ رہا ہے بھائی یہ مولوی صاحب کو پتا کوئی نہیں، کریشن تو ہو ہی نہیں سکتی، اللہ کریئٹر کیسے ہو گئے. جمعہ کا موضوع تھا اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت. وہ کہہ رہا ہے یہ کیسی ڈسٹرکشن کی باتیں کر رہے ہیں، ڈسٹرکشن تو ہے ہی نہیں. لگتا ہے انہوں نے سائنس نہیں پڑھی، ان کو پتا نہیں، نہ کریشن ہو سکتی ہے نہ ڈسٹرکشن ہو سکتی ہے. اس کے اپنے ذہن میں شبہات چل رہے ہیں صبح، اور اوپر سے آپ نے اس پہ یعنی یہ ظلم کیا ہوا ہے کہ آپ نے اسے تلاوت پہ لگایا ہوا ہے. ایک لفظ ہے اتلو، تلاوت کرو، اور ایک لفظ ہے اقرا. ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ اتلو کا مطلب ہے بغیر سمجھے تلاوت کرنا، اقرا کا مطلب ہے سمجھ کے تلاوت کرنا.
تلاوت کی اہمیت سے انکار کا کوئی جواز نہیں ہے. جو اللہ کے کلام اور متن قرآن میں جو تاثیر ہے وہ کسی شے میں نہیں ہو سکتی. لیکن صرف تلاوت پر بچے کو محدود رکھنا اور اسے وہ اقرا والے قرات والے کیفیت میں نہ لے کر جانا کہ وہ قرآن کو سمجھ سکے اور اس سے پھر یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ یہ دیندار بنے گا, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ پڑھ رہا ہے کہ مادہ پیدا نہیں کیا جا سکتا, مادہ ختم نہیں کیا جا سکتا. وہ پڑھ رہا ہے کہ سپیڈ آف لائٹ کے برابر ٹریولنگ نہیں ہو سکتی, نہیں ہو سکتی نا. اس نے آئنسٹائن کو پڑھا ہے, اس نے تھیوری آف ریلیٹیویٹی پڑھی ہے, اس نے ای از اکول ٹو ایم سی اسکوائر پڑھ لیا ہے. اب آپ اسے جمعہ والے دن مسجد میں اپنے ساتھ لے گئے اور آپ نے کہا کہ یہاں واقعہ معراج بیان ہوگا اور یہ سمجھے گا, اور مولوی صاحب کہہ رہے ہیں سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی. وہ اپنے ذہن میں پتہ کیا سوچ رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے یار یہ پوسیبل ہی نہیں ہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا, اس لیے کہ سپیڈ آف لائٹ سے ٹریول نہیں کیا جا سکتا. مسئلہ یہ ہے کہ وہ ڈرتا ہے آپ سے. آپ نے اس کے ذہن میں وہ ایک ابا جی, آج کل تو خیر وہ ابا جی رہے نہیں, پاپس شاپس بن گئے کچھ تھوڑے بہت, لیکن بہرحال آپ نے اس کے ذہن میں یہ امیج بٹھایا ہوا ہے کہ اگر تم نے کوئی بات اسلام مخالف کی نا تو تمہاری ایسی کی تیسی پھینٹی پڑے گی زبردست قسم کی. وہ ڈرتا ہے, اوپر سے وہ آپ پہ ڈیپینڈنٹ ہے, اس کی ساری چیزیں آپ اسے لا کر دے رہے ہیں, وہ اپنے شبہات آپ کے سامنے شیئر ہی نہیں کرے گا. اس کے اندر وہ ساری چیزیں چلتی رہیں گی. آپ اطمینان سے اپنی دکانیں چلائیں اور آپ اطمینان سے اپنی جاب کریں اور آپ اطمینان سے لوگوں کے سامنے بیٹھ کر بیان کریں کہ میں نے اس برانڈ کے اسکول میں اپنے بچے کو داخل کرایا ہے اور میں بڑا خوش ہوں, اطمینان رکھیں, لیکن اس کا جو آؤٹ پٹ نکلنا ہے نا آپ کو اس کا اندازہ نہیں ہے. الحاد ان کے دلوں میں راسخ ہوتا جاتا ہے, وہ بتاتے نہیں ہیں, ڈرتے ہیں فتوا لگ جائے گا کفر کا. اور یہاں سے پھر وہ اگلی کیفیت شروع ہوتی ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ جب فتنوں کا دور ہوگا تو انسان کا جو یعنی انسان اولاد نوجوان یہ اپنے باپ کو چھوڑ کر اپنے دوستوں سے زیادہ محبت کریں گے. آپ دیکھ لیں کہ ایسا نہیں, باپ کے ساتھ وہ تعلق, وہ ربط, وہ کیفیت, وہ محبت کا تعلق نہیں, دوستوں کے ساتھ زیادہ فرینکنیس ہے. آپ نوجوانوں سے پوچھ لیں آپ اپنے والد کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا زیادہ کمفرٹیبل اس میں محسوس کرتے ہیں یا اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھنا زیادہ کمفرٹیبل, آپ کو جواب مل جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 1440 سال پہلے اس خطرے کی طرف نشاندہی کر گئے تھے کہ ایسا ہو. تو ہم اپنی آنے والی نسل کے ساتھ یہ کیا سلوک کر رہے ہیں؟ قرآن مجید آپ کو کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. تمہاری اولاد ڈاکٹر بن جائے بہت اچھی بات ہے, انجینئر بن جائے بہت اچھی بات ہے, بزنس مین بن جائے بہت اچھی بات ہے, اس کوئی ناجائز شے نہیں ہے. کسی نے آپ کو غاروں میں جانے کا نہیں کہا, لیکن آپ کی الٹیمیٹ پریورٹی کیا ہونی چاہیے تھی, جو آپ پر لازم تھا وہ یہ تھا کہ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو, اپنی بیوی کو, اپنے بچوں کو جہنم کی آگ سے بچا لو. بدقسمت سمجھتا ہوں میں اس آدمی کو کہ جس نے ساری زندگی محنت کی, دن رات محنت کرتا رہا, اولاد کو پڑھاتا رہا, اچھا لائف سٹائل دیتا رہا, اور اس کے بعد یہ بندہ دنیا سے رخصت ہوا اور اس کیفیت میں رخصت ہوا کہ اس کی اولاد اب اس کے لیے دعائیں مغفرت بھی نہیں کر سکتی, اس کا بیٹا اس کا جنازہ نہیں پڑھا سکتا, اس کی بیٹی اس کے لیے دعا نہیں کر سکتی. بدقسمت آدمی. اسی لیے وہ بزرگ فرماتے ہیں نا کہ ہم یہ تو بہت فکر کرتے ہیں کہ ہمارے جانے کے بعد ہماری اولاد کا کیا بنے گا, یہ فکر نہیں کرتے کہ اولاد کے دنیا سے جانے کے بعد اولاد کا کیا بنے گا. اگر یہ کامیابی ہے دنیا کی جسے ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے انہیں ڈاکٹر بنا دیا اور یہ بڑے کامیاب ہو گئے, انجینئر بنا دیا اور بڑے کامیاب ہو گئے, تو پھر ذرا دیکھیے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ,
कोई शक नहीं है इनकी कामयाबी में, कोई शक नहीं कि कामयाब तरीन लोगों में इनका शुमार है। अपनी औलाद को बुलाया है, ईद वाले दिन देखा पूरा मजमा ईद का बैठा हुआ, ईद पढ़ने वाले, और उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह मिंबर के ऊपर खड़े और दूर तक नजर दौड़ाते हैं पूरे मजमे में, और पूरे मजमे में अगर कोई फटे पुराने कपड़ों के साथ बैठा है तो वो सिर्फ अमीरुल मोमिनीन के बच्चे हैं। बड़ा दुख होता, जाहिर बाप है, दिल में कैफियत आती। वहां से निकलते हैं, घर जाते हैं, तो बेटी ऐसे नकाब करके चेहरे पे दुपट्टा लगा के वो फिर रही है घर के अंदर। तो उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह ने अपनी अहलिया को बुलाया, कहा अल्लाह की बंदी ईद का दिन है और मेरी बेटी मुझसे पर्दा कर रही है, मैं तो बाप हूं, मैं तो महरम हूं, ये मुझसे भी पर्दा कर रही है, क्यों? तो बीवी ने कहा अमीरुल मोमिनीन 64 लाख मुरब्बा मील के हुक्मरान, आपकी बेटी आपसे इसलिए पर्दा कर रही है कि आज घर में खाने को कुछ नहीं था, आपकी बेटी ने प्याज खाया है और उसकी बदबू से कहीं आप तकलीफ में ना आए इसलिए उसने अपने चेहरे पर कपड़ा रखा है। इन्होंने भी अपनी औलादों की परवरिश की थी ना। उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह ने अपने बेटे को बुलाया, कहा मेरे बच्चे अपने दिल में अपने बाप के खिलाफ कोई जज्बा ना आने देना। मैं तुम्हें नए कपड़े नहीं दे सका, मैं तुम्हें को बहुत अच्छी दुनिया के करियर्स और दौलत नहीं दे सका, तो अपने बाप के खिलाफ तो ना हो जाओगे। और उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह का बेटा कहता है अब्बा जान हमें बड़ी खुशी है, आपने हमें जन्नत के रास्ते पर चला दिया, हमें बड़ी खुशी। ये है असल कामयाबी, आपकी औलाद आपकी सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट है, याद रखिएगा। और ये औलाद अगर आपके दुनिया से रुखसत होने के बाद आपके लिए दुआएं मांगने वाली बन गई, इसको आप उस रास्ते पे लगा गए कि ये नेक अमाल करें और ये अपने वालिदैन से इतनी मोहब्बत रखते हूं कि लम्हा ब लम्हा जब कोई नेकी करें तो अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह मेरे वालिदैन पर रहम फरमा जिन्होंने मुझे इस रास्ते पर लगाया था। एक एक नौजवान कुरान पढ़े और कुरान पढ़ के बंद करे और उसके बाद हाथ उठाए और कहे अल्लाह मेरे बाप पर रहम फरमा जिसने मुझे कुरान पढ़ने पर लगा दिया, मेरी माँ पर रहम फरमा जिसने मुझे कुरान पढ़ने पर लगा। अगर ये काम कर गए ना तो आप यकीन माने कि MBBS और इंजीनियरिंग की डिग्री से ज्यादा वैल्यूएबल ये शय है कि आपकी औलाद आपकी मगफरत के लिए दुआएं करने वाली बन जाए। रहना आपने भी नहीं है, मैंने भी नहीं, हम सब ने चले जाना, हमारी औलादें हमारा सदका जारिया बन जाए। मैं ऐसा कर रहा था कि सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कुर्बानी का तज़किरा होगा, उनकी शुजात का तज़किरा होगा, उनके इल्म का, उनकी हया का, उनकी नमाज दोस्ती का तज़किरा होगा। हम ये बातें करेंगे अभी चंद दिनों के बाद इंशाअल्लाह कि हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मैदान करबला में भी नमाज नहीं छोड़ी। लेकिन कभी आपने ये सोचा है कि मैदान करबला में जहाँ तीर चल रहे हैं, जहाँ खंजर चल रहे हैं, जहाँ खून बह रहा है, जहाँ घर वाले शहीद हो रहे हैं, वहां पर भी हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला को नमाज का ख्याल है और पैगाम भिजवाते हैं मुखालिफ फौज को कि हमें नमाज के का वक्त दे दो, जंग रुक दो उतनी देर। वो कहते हैं हमने नहीं रोकनी। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ने फरमाया ये जंग नहीं रोकते तो ना रोके, मैं नमाज नहीं रोक सकता। ये हम बातें सब करेंगे और सुनेंगे और ये उनकी अजमत है। लेकिन कभी आपने ये सोचा है कि उनकी तरबियत किस नहज पर हुई थी, किस हवाले से उनको दीन सिखाया और पढ़ाया गया था? और क्या हम अपनी औलादों की तरबियत इस नहज पे कर रहे हैं? अब में से हर एक की ख्वाहिश है कि सलाउद्दीन अयूबी मेरे घर पैदा हो जाए, सब ये ख्वाहिश रखते हैं। मोहम्मद बिन कासिम, नूरुद्दीन जंगी, ऐसे लोग हमारे घरों में आए,
کیسے آئیں گے؟ جب تک ہم ان کا قرآن کے ساتھ ربط نہیں جوڑیں گے، جب تک لوگ پوچھتے ہیں اچھا جی آپ مسئلہ آپ نے آئیڈینٹیفائی کر دیا، اس کا حل بتا دیں، تو بڑا سادہ اور آسان حل ہے، اپنے بچوں کے سامنے سپر مین کو، اسپائڈر مین کو، اور اپنی بچیوں کے سامنے سنڈریلا کو ہیرو ہیروئن نہ بنایا کریں. آئیڈیلزم کی نفی نہیں ہے، لیکن آئیڈیلز بنائیں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ، آئیڈیل بنائے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جس بچی کو معلوم ہوگا کہ میں کس فاطمہ کی بیٹی ہوں، مجھے بتائیں اس کا دل کرے گا شادیوں میں جا کے رقص کرنے کو؟ جس فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا تھا، بیماری ہے بیماری، بستر مرگ ہے، اور حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھ رہی ہے کہ مجھے کوئی طریقہ بتاؤ، مجھے یہ خوف ہے کہ جب میت کو لے کے جاتے ہیں تو عورت کی میت پر لوگوں کی غیر محرم مردوں کی نظر پڑتی ہے، مجھ پہ زندگی میں کبھی کسی کی غیر محرم کی نظر نہیں پڑی، تو مجھے یہ خوف ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو میرے جسم کے خد و خال جو ہے نا وہ لوگوں کی نظروں میں آ جائیں. تو حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہم نے حبشہ کی طرف ہجرت کی تھی اور ہم نے وہاں یہ دیکھا تھا کہ عورتوں کے جنازوں کو اوپر سے کور کر دیا کرتے تھے تو میت پہ بھی نظر نہیں پڑتی تھی. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میری وصیت یہ ہے کہ میری میت بھی ایسے ہی لے جائی جائے، میرا جنازہ بھی ایسے لے جائے. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ اس وقت گھر پہ نہیں تھے، کہا جب علی آئیں گے تو انہیں کہنا میرا جنازہ رات کے وقت لے کر جائیں. جس فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی وفات کے بعد اپنے پردے کی فکر ہے، اس کی بیٹیوں کو زندگی میں بھی پردے کی فکر کوئی نہیں؟ وہ اپنی زندگیوں میں بے پردہ ہو کر پھرنے کو سمجھتی ہیں کہ یہ ہمارے لیے بڑے سعادت اور اعزاز کی بات ہے، اس لیے کہ اب کبھی انہیں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کسی نے پڑھائی نہیں. وہ دیکھتی ہیں سنڈریلا، وہ جوتی رہ گئی ہے اور وہ ایک جوتی وہاں رہ گئی اور ایک جوتی پیر میں رہ گئی اور شہزادہ جوتا لے کے پیچھے بھاگ رہا ہے اور آ رہا ہے، اور وہ ہم نے تو انہیں تیار کر دیا کہ آپ کا یہی مستقبل ہے. پھر روتے ہوئے بوڑھے باپ آتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں جی بچی گھر سے بھاگ گئی، تو بھائی آپ نے بچپن میں جو اسے کارٹون دکھائے تھے اس کی وجہ سے بھاگی ہے، آپ نے کبھی اس کے لیے کوئی گول سیٹ ہی نہیں کیا، آپ نے اس کے آئیڈیلزم کو کبھی سیدھی ڈائریکشن میں آپ لائے ہی نہیں ہیں. یہ ہے کرنے کا کام. آج اگر ہم یہ چاہتے ہیں نا کہ ہماری اولادیں ہمارے مرنے کے بعد ہماری قبر پر آیا کریں، کبھی جائیں قبرستانوں میں، گورکھوں کے پاس بیٹھیں، آپ کو عبرت آئے گی. ان سے پوچھیں کہ کتنی قبریں ایسی ہیں جن کے بچے ان کی قبروں پہ فاتحہ پڑھنے آتے ہیں، کتنی دفعہ آتے ہیں؟ کوئی سال میں ایک آدھ مرتبہ آ جاتا ہے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کئی کئی سال گزر جاتے ہیں اس قبر پہ کوئی نہیں آیا. ایک گورکھ مجھے بتانے لگا، اس نے کہا اس قبرستان میں اکثر قبریں ایسی، اور یہ میں بتا رہا ہوں ماڈل ٹاؤن لاہور کا قبرستان، کہ جس میں وہ لوگ رہتے ہیں جو انتہائی پڑھے لکھے اور مالدار اور انٹلیکچوئل قسم کے لوگ ہیں. وہ گورکھ مجھے کہہ رہے ہیں حضرت پیچھے کوئی نہیں آتا، ہم تو قبروں کی لپائی بھی خود ہی کر دیتے ہیں، ہمیں پتہ ہے ان کے پیچھے کسی نے نہیں آنا. کبھی جا کے ان گورکھوں سے پوچھیں اور اپنی اولاد کی تربیت اس نہج پر کریں کہ میرے مرنے کے بعد میری قبر پر آ کر میری مغفرت کے لیے کوئی دعا کرنے والا ہو، رب ارحمہما کما ربایانی صغیرا، کوئی میرے لیے یہ کہنے والا ہو، کوئی کہے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل، ربنا اغفر لی والی والدی وللمؤمنین، کوئی کہے تو صحیح، یا اللہ مجھے بھی معاف کر دے، میرے والدین کو بھی معاف کر دے، کوئی کہے. یہ کرنے کا کام ہے، اور یہ وہ کیفیت ہے کہ جس میں آج ہم دو چار ہیں کہ ہمارے بچے ہمارے راستے پہ نہیں ہیں، دین کے راستے پہ نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس کیفیت کا اندازہ لگانے والے بن جائیں، اس کو صحیح طور پہ انالائز کریں، ہمیں اس کی فکر ہو کہ ہمارے بچے دین پہ چلیں، ہماری اولادیں ہماری مغفرت کا سبب بن جائیں، اور اس کے لیے ہم کو اہتمام کرنے والے بن جائیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات، سنت ادا فرمائیں.
وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ